نیوٹریشنل ٹریٹمنٹ، کھانسی کا علاج۔ سردیاں آتے ہی اکثر بچوں کو کھانسی کی شکایت ہو جاتی ہے اور بعض دفعہ تو رات کو سونا بھی مشکل ہو جاتا ہے۔ کھانسی کے فوری علاج کے لیے چند آسان اور آزمودہ نسخے درج ذیل ہیں۔ نمبر 1، ادرک کا عرق نکال لیں اور اسے شہد میں ملا کے بچے کو دینے سے بچے کی کھانسی ختم ہو جائے گی۔ سیکنڈ، نیوٹریشنل ٹریٹمنٹ جو کہ بہت ہی زیادہ آزمایا ہوا ہے کہ آپ نے آٹے کا چھان لینا ہے 5 تولے، اسے پانی میں ڈال کر خوب ابال لیں اور حسب منشا اس میں نمک یا میٹھا شامل کر کے اس پانی کو پی لیں، کھانسی ختم ہو جائے گی۔ بچے کو ٹھنڈا پانی ہرگز نہ دیں۔ تھرڈ جو آپ نے یوز کرنا ہے اس میں ہے ابلے ہوئے انڈے کی زردی لیں اور اسے شہد میں ملا کر دیں۔ اس عمل سے سخت کھانسی سے بھی شفا نصیب ہوتی ہے اور آپ کے بچے کو سکون ملے گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو میری حوصلہ افزائی کے لیے نیچے ریڈ کلر کا سبسکرائب کا بٹن ہے، اس کو پریس کر کے بیل آئیکن کو کر لیں پریس، تاکہ میری آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی ملتے رہیں، کیونکہ ان فیوچر میں بہت ہی اچھی ویڈیوز انشاءاللہ تعالی اپنے اس چینل پر ڈالنے والی ہوں۔ ویڈیو کو کر دے لائک، انشاءاللہ تعالی ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔